سال جو بسم اللہ شہر بدمنی مورے کے ترقیاتی کمن کے روکیو ویو ان کے خلاف کیا ویو پر یہ پرانی تاریخ تسو تو سال سال جی تھڑیل کلچر آیا مورے میں اوچتو مائگریشن تھی مہو کچے جا لڑ برانڈ کرے مورے میں آیا مورو جو جن محدود وسائل ہاں محدود ڈرین سسٹم محدود واٹر سپلائی سسٹم وہ بس ہو ان کا اج تھی مورے شہر مورے کی آبادی کے تناسب سے کئی قسم جو کم نہ تھو مورو شہر کی آبادی مسلسل تیزی سے ہو رہی ہے ہی مورو شہر نوشہرے ضلع جو وڈو میں وڈو شہر ہے نوشہرے ضلع کی واحد میونسپلٹی ہے وہ میونسپلٹی امیر ترین میونسپلٹی جن جو بجٹ کروڑ 60 لکھ بدھائے ونے تو ان 40 لکھ 2 کروڑ 40 لکھ بھا بدھائے تو 2 کروڑ 40 لکھ مہینے تے جے کنے کہیں بھی شہر میں اچے اتے جائز طریقے سے استعمال تھے تو وہ پاکستان کے کئی بھی شہر سے مقابلہ کر سکے تو چاہے رستے کی خوبصورتی ہوجائے یا بیا نظام ہوجائے پر میں تاہ کے افسوس سے بدایا کافی دوست ہے سائیں مسعود صاحب بھی بیٹھا ہے پاکستان جا جنگ جر گھومن تھا تو یہ میں دعویٰ کرتا رہا ہوں اج وی ان پلیٹفارم تک دایا دعویٰ کیا تو مورو انتظامی لحاظ کا ترقیاتی کم کے لحاظ کا پاکستان جو بہترین شہر ہے اج تم فاٹا ہلیا ہو بہترین رستہ فاٹا میں ٹھہرتا پہ فاٹا جو چون تھا وزیرستان کی جنگ ہلے تھی پی ان کے بہترین رستہ دے کر ٹھایا ہوا چو جو سمجھن تھا تو اتنے انسان رہن تھا انسان کے بنیادی حق کی ضرورت ہے ان کے بنیادی حق ان کا نام اصل جا بنیادی حق کسیا جا رستو روڈ یہ شہر اسپتال اسکول یہ اصل بنیادی حق جے اصا کھسے اصا کے شہر میں رہن کا مجبور کیا صرف یہ صوبائی حکومت ہے سائیں بیٹھو مجھے ساموں سائیں جانے تو ہی مین روڈ صوبائی حکومت کی ذمہ داری نہ ہے مرکزی حکومت کی ذمہ داری ہے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کی ذمہ داری ہے ٹھائن جگہ مرکزی حکومت کا ٹھائن کھپے تم ہلو سکھر کا ہلو تم ڈسو ببلو گھومو ببلے کے اندر گھومو تم تھیڑی کے اندر ہلو تم خیرپور کے اندر ہلو تم کمب کے اندر ہلو کوٹ بنگلے کے اندر ہلو تم نوشہرے کے اندر ہلو حالا کے اندر ہلو سید آباد کے اندر ہلو سبھی رستہ نیشنل لائے ٹھایا پر کئی منصوبہ بندی کے تحت کئی دشمنی کے تحت یہ مورو جو رستہ نیشنل لائے ٹھاڑی نہ تھی بٹ سال پہ ان ٹولے جو ٹینڈر صرف ان کے کرائی ہے تو ان کے 20% ملن ان جو کو غرض نہ ہوں شہر کے ترقیاتی کم کے لیے ان جو کو غرض نہ ہوں کہ غریب مانو جو کم تھے ان مانو ٹینڈر کیا انہیں پہ 20% وتا گھر میں ستا پہ شہر کے کئی مانو جو ان کے درد ہے شہر کے کئی تکلیف جو ان کے درد ہے ان کے کھپے ان کی فیسو گرم تھے اج بھی کا اڑی اسکیم آڑی ان روڈ کے لیے تمہیں ان کے متھے میں وجو جی ان کے کمیشن ملے ڈسو تو بے ڈی ہلچل تھے تھی صرف ان کے کمیشن کھپے 20% ان جو کو غرض نہ ہے سوا لکھ کے متھے آبادی ہے ان شہر کی ان شہر کے اگنور کیا تو وے سائیں مسعود صاحب بیٹھا ہے میں ان کے چاہا تو سائیں تو ایم پی آیا ان شہر کے آن کر ان شہر کے پرابلم کے آن کر یہ ایک ڈی بلی اتنے وہن سے کم نہ تھو تم اسمبلی میں آواز اتارو سائیں مرتضیٰ صاحب اسمبلی میں آواز اتارے جی سکھر کا وی کراچی تھی سبھی شہر کا اندر رستہ وفاقی حکومت ٹھائے تھی تو مورے سے کہڑی دشمنی ہے یا وہ پان نا ٹھہرا تو جی اتنے محاورو مشہور ہے تو وڈیر جو سو تعلیم کا من پرے کرو ترقی کے کمن کا پرے کرو الزام نتو نا بدایا تو یہ طریقہ سائیں استعفیٰ ڈنی ہے ان کر ڈنی ہے سائیں کے ہلکے جا کم نا اچن ہی ایشو جو کرنٹ ایشو اصل گزارش کرنا سائیں مسعود صاحب کے تھرو مرتضیٰ صاحب کے ان ایشو کے ہائی لائٹ کرے تو مجھے شہر جو رستہ جو مرکزی حکومت کے ٹھائنو ہے اتو دور اقتدار میں سائیں کے ایز اے وزیر تھو کا بھی شی نتی تھے